بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو، پی پی ایس سی کا یہ پیپر ہے اور انتہائی اہم ٹپس بھی اس ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے۔ اگر آپ کو پی ڈی ایف میں چاہیے تو اس کا لنک ڈسکرپشن موجود ہے، پاسورڈ اسی ویڈیو میں آگے جا کے بتا دیتا ہوں۔ دوستو پوری ویڈیو دیکھیں، بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے کیونکہ میں نے یہ پیپر ہے اوریجنل پیپر ہے، ہم اس کو ڈسکس کرتے ہیں ڈیٹیل کے ساتھ تاکہ آپ کو کنسیپٹ کلیئر ہو۔ کسی بھی پیپر کی تیاری کرتے ہیں تو کنسیپٹ کلیئر کیا کرے، ورنہ آپ کی تیاری اچھی نہیں ہو سکتی، یہ کنفیوز ہو جائیں گے پیپر میں۔ صرف ایک دفعہ ویڈیو دیکھ لیں، پاسورڈ بتا دیتا ہوں، آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے پھر پرماننٹ ہمیشہ کے لیے آپ کے پاس سیو ہو جائے گا اور آپ اس کو بار بار ریوائز بھی کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلا جو کوشچن ہے دوستو، آپ نوٹس بھی بناتے تو جس طرح میں یہ بتاتا ہوں آپ اسی طرح اپنے نوٹس بنایا کریں، پھر آپ کو ان شاء اللہ کبھی نہیں بھولے گا۔ سب سے پہلا کوشچن ہے کہ پولیس فورس جو ہے لا اینڈ آرڈر سچویشن وغیرہ کو مینٹین کرنے کے لیے کس نے بنائی تھی۔ اکثر یہ کوشچن آتا ہے کہ پولیس کس نے بنائی، لیکن اس میں نے گھما پھرا کے پوچھا صرف پریشان کرنے کے لیے، تو جنہوں نے یہ پڑھا ڈیٹیل کے ساتھ ان کو یقیناً معلوم ہوگا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پولیس کا ڈپارٹمنٹ بنایا۔ اس کے علاوہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ریلیٹڈ جو کوشچن بار بار پیپروں میں پوچھے جاتے ہیں کہ اسلامی کیلنڈر کس نے بنایا، حضرت عمر نے، ڈپارٹمنٹ آف فائنینس بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ٹاؤن پلاننگ، پولیس ڈپارٹمنٹ، مجلس عام یعنی کہ پارلیمنٹ کا نام پوچھا جا سکتا ہے کہ پارلیمنٹ سسٹم کس نے بنایا، وہ بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کون سا بت توڑا، سوا یا 581 کے اندر ان کی پیدائش ہوئی، فرسٹ محرم کو ان کی وفات ہوئی، ابو لولو نے ان کو شہید کیا، 10 سال ان کی خلافت کے تھے اور 6 نبوی کو انہوں نے اسلام قبول کیا۔ تمام کوشچن پچھلے پیپروں میں پوچھے جا چکے ہیں۔ وچ کی آن دا کی بورڈ کین بی یوز ٹو ویو سلائڈ شو، سلائڈ شو کو ویو کرنے کے لیے F5 استعمال ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کے ساتھ اہم ہے کوشچن، اکثر پیپر میں آتا ہے کہ چلتا ہوئی سلائڈ شو کو کس طرح ختم کیا جائے، اسکیپ جو ہے کہ بٹن سے ہم اس کو ختم، پریس جب کرتے ہیں تو بند ہو جائے گا۔ نیکسٹ کوشچن ہے ایکسل فیچر الاؤ یوز ٹو ایویلیویٹ ویلیو اینڈ ریٹرن ٹو اے رزلٹ۔ آپ کو پتا ہے ہم میتھ بھی جو بھی کام کرتے ہیں، ہم میتھ مینول بھی کرتے ہیں تو اس کے لیے فارمولا یوز ہوتا ہے۔ ایویلیویٹ، ایویلیویٹ مینز کوئی چیز نکالنا اس کا جواب، تو اس کے لیے فارمولا یوز ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اہم جو کوشچن اس کے ساتھ پوچھا جاتا ہے کہ ایکول کی یعنی کہ ایکسل میں فارمولا کس چیز سے اسٹارٹ ہوتا ہے، تو اس کے لیے ایکول کی سائن یوز ہوتی ہے۔ یہ بڑی دفعہ کوشچن پیپر میں آ چکا ہے۔ وین ٹو پیپل کولیبوریٹ آن اے آن لائن ڈاکومنٹس دا سیم ٹائم دے آر کولیبوریٹنگ، اگر وہ کہتا ہے کہ کوئی دو بندے کام کرنا چاہ رہے ہیں اور سیم ٹائم وہ کام کرنا چاہتے ہیں تو کیا یوز کریں۔ کلاؤڈ ایڈٹ جو ہے یہ ایک ایسا فیچر ہے، اس سے ایک ہی فائل کے اوپر بہت سے لوگ ایک ہی ٹائم پہ کام کر سکتے ہیں۔ وچ آف دی فالوئنگ از کریکٹ آپشن فار سینڈنگ سیم لیٹر ٹو ملٹیپل پرسنز، تو اس کے لیے دوستو میل مرج جو ہے استعمال ہوتا ہے۔ میل مرج جو ایم ایس ورڈ کا فنکشن ہے، فیچر ہے، اور اس سے بہت سے لوگوں کو آپ ایک ہی لیٹر بنا سکتے ہیں اور اس کے بعد نام صرف چینج کرنے، جس طرح اکثر ہم انویلپ وغیرہ پرنٹ کرتے ہیں یا کسی کو ای میل وغیرہ بھیجتے ہیں یا جابز وغیرہ کے لیے ای میل لوگوں کو جاتے ہیں، تو وہ ایک ہی لیٹر میں آتے ہیں، صرف جسٹ وہ ای میل مرجر میں وہ ایکسل کی شیٹ میں سب کے نام لکھ کے اور وہاں سے اس کو اٹیچ کر کے یہ بناتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے وچ آف دی فالوئنگ ہائپر ٹیکسٹ لینگویج، ہائپر ٹیکسٹ لینگویج دوستو ایچ ٹی ایم ایل کو کہتے ہیں۔ اب ایچ ٹی ایم ایل کے بارے میں اکثر پوچھا جاتا ہے کہ ایچ ٹی ایم ایل اسٹینڈ فار، تو ہائپر ٹیکسٹ مارک اپ لینگویج اس کا ہے یہ پلیز۔ اور یہ کس لیے استعمال ہوتی ہے، یہ بھی بڑی دفعہ کوشچن آ چکا ہے، یہ ویب پیج جو ہے بنانے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ وچ ون آف دا فالوئنگ از دا موسٹ پاورفل کمپیوٹر، تو سپر کمپیوٹر جو ہے موسٹ پاورفل ہے، کس لیے یوز ہوتا ہے، سائنٹیفک اور انجینئرنگ اپلیکیشن وغیرہ کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے۔ رونالڈو از اے برازیل ملین ریٹائرڈ پروفیشنل پلیئر آف، تو دوستو یہ فٹ بال کا تھا، اور سیم اسی طرح جو دوسرے رونالڈو وہ بھی فٹ بال، اور وہ کس کنٹری کے ہیں آپ مجھے نیچے کمنٹس میں بتانا ہے۔ دوستو یہ 2018 میں ریٹائر ہوئے تھے، برازیل سے ان کا تعلق ہے۔ نیکسٹ دوستو یوم تکبیر ان پاکستان از سیلیبریٹڈ آن، تو کب منائی جاتی ہے، 28 مئی کو، یوم تکبیر 28 مئی 1998 کو پاکستان نے چاگی کے مقام پر جو دھماکے کیے تھے، تو اس وجہ سے یہ منایا جاتا ہے 28 مئی 1998 کے اندر۔ اور فرسٹ دوستو اس دھماکوں کے بعد پاکستان 7واں ملک بن گیا تھا اور مسلمانوں میں پہلا ملک تھا، ٹھیک ہے، یہ ضرور دیکھ لیجئے۔ کمپلیٹ دا پروورب مارک میک ہے وائل دا ڈیش شائنز، تو دوستو سن آئے گا یہ وزربل مثل ہے، جب آپ نے بہتی گنگا میں ہاتھ دھونا وغیرہ، وقت کو غنیمت جانو یعنی کہ جو ملتا ہے کرو، یہ اس کی ٹیک ایڈوانٹیجز آف دا چانس ٹو ڈو سم تھنگ وائل
کنڈیشن آر گڈ، جب کچھ چیز مل رہی ہو تو یاشی کرو لو. نیکسٹ کوشچن ہے فل ان دا بلینکس، اسلم از سینئر تو کیا آئے گا؟ ٹو می، ٹھیک ہے سینئر ٹو می. اب ٹو کہاں یوز ہوتا ہے؟ فارورڈ کے لیے ہوتا ہے اور انٹل وغیرہ کے لیے، یعنی کہ اس سے اگلا ہے. اگر یعنی کہ وہ کہنا چاہ رہا ہے کہ میرے سے وہ سینئر ہے تو ٹو یعنی کہ اس سے اگلے اسٹیپ کا فارورڈ ہے، تو اس لیے یہ ہم یوز ہوتے ہیں. نیکسٹ ہے وچ آف دی فالوئنگ از موزیلا فائر فاکس. موزیلا اکثر یہ کوشچن موزیلا کا بھی پوچھ لیتا ہے، کبھی گوگل کا پوچھ لیتا ہے، یہ فائر فاکس کا پوچھ لیتا ہے، دوسرے تیسرے جو بھی ہے. تو دوستو یہ براؤزر ہے، اور براؤزر اور کون کون سے ہیں یہ میں نے ڈیٹیل اس کی بنائی ہوئی ہے کہ بتا دیتا ہوں آپ کو. جس طرح گوگل ہو گیا، اس کے بعد جو ان کا ایپلیکیشن مائیکروسافٹ کا ہے، یہ تمام فائر براؤزر ہے. براؤزر مینز جس کے اندر ہم سرچ کرتے ہیں. نیکسٹ دوستو ان کمپیوٹنگ ایم بی اسٹینڈ فار، دوستو کمپیوٹنگ میں ایم بی سے میگا بائٹس ہوتا ہے، اور اس کی ڈیٹیل کچھ اور بھی ہے کیونکہ یہ بھی کوشچن پوچھے جاتے ہیں. کے بی سے کلو بائٹس، ایم بی سے میگا بائٹس، جی بی سے گیگا بائٹس، ٹی بی سے ٹیرا بائٹس. ٹھیک ہے دوستو، دا پروگرام کمپریس لارج فائل ان ٹو اے اسمال فائل، تو اس کے لیے ون زپ کہتے ہیں. دوستو بہت محنت سے یہ ویڈیو بنتی ہیں، چھوٹی سی ریکویسٹ ہے پلیز لائک کر دیجیے گا. اگر آپ کو یہ پی ڈی ایف میں ڈاؤن لوڈ کرنی ہے تو اس کا پاسورڈ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کا پاسورڈ جو ہے ویب سائٹ کا نام ہے، جو ہماری ویب سائٹ ہے، اور ویب سائٹ کا نام ہے testpoint.pk. سارے چھوٹے لکھنے ہیں اور آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں گے. بیسیکلی میں آپ کو ویب سائٹ کا نام یاد کروانے کے لیے یہ پاسورڈ بار بار لگا رہا ہوں. testpoint.pk آپ کو ویب سائٹ کا نام لگائیں گے تو آپ اس کو پی ڈی ایف میں ڈاؤن لوڈ کر، سارے چھوٹے لکھنے ہیں testpoint.pk. دوستو ونزپ یعنی کہ جو یہ اس کو اسمارٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے، اسمارٹ کرنے کے لیے، اسمالر سائز کرنے کے لیے 1991 کے اندر یہ بنایا گیا تھا پہلی دفعہ. ہو از دا ینگسٹ پرسن ان پاکستان ٹو ریسیو نشان حیدر. نشان حیدر سب سے جو چھوٹے تھے، لیفٹیننٹ راشد منہاس جو تھے، اور ان کے بارے میں کچھ اس طرح کے 20 سال کی عمر میں دوستو ان کو نشان حیدر جو ہے دیا گیا. اور اس کے علاوہ اس کی کچھ اور ڈیٹیل یہ ہے کہ جن جن آرمی کے لوگوں کو، 10 بندے ایسے ہیں جن کو نشان پاکستان نشان حیدر دیا گیا، اور ایک ایسے ہیں، یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ ہلال کشمیر کس کو دیا گیا؟ سیف علی جنجوا جو ہے ان کو دیا گیا تھا 1947 کی جنگ میں. اور یہ میں نے ڈیٹیل بھی لکھ دی ہے، آپ اس کو اگر جاننا چاہیں، کیونکہ یہ کوشچن ابھی ان میں ہر پیپر میں کسی نہ کسی کے بارے میں پوچھ رہا ہے، تو لہٰذا آپ کو معلوم ہونا چاہیے. نیکسٹ کوشچن ہے دا فرسٹ وومین ٹو فلائی ٹو اسپیس واز، ان کا کیا نام تھا؟ ان کا نام تھا ویلنٹینا. ٹھیک ہے، جو فرسٹ ٹائم جنہوں نے خلا میں سفر کیا تھا، فرسٹ وومین تھی، 26 سال کی ان کی عمر تھی، 1963 کے اندر انہوں نے سفر کیا تھا، اور یہ سوویت یونین یعنی کہ رشیا سے تعلق رکھنے والی تھی. سیکنڈ بھی یہ تھی سویٹلانا، آئی تھنک، سوری. دا ڈیڈ سی از لوکیٹڈ ان، دوستو ڈیڈ سی جو ہے اسرائیل اور جارڈن کے درمیان واقع ہے. بہت اہم کوشچن ہے، یہ بھی بڑی دفعہ پوچھا جاتا ہے. سی آف سالٹ بھی اس کو کہا جاتا ہے، ڈیڈ سی کو. اسرائیل، جارڈن اور فلسطین، ان تین کنٹریز کے سے اس کا تعلق ہے. دا فرسٹ نیٹ ورک کارڈ، تو فرسٹ نیٹ ورک جو ارپا نیٹ اس کو کہتے ہیں، اور دوستو اس کا ارپا سے اسٹینڈ فار ایڈوانسڈ ریسرچ پروجیکٹ ایجنسی، اور انہوں نے ارپا نیٹ نے یہاں سے یہ ایجاد ہوا تھا 1967 کے اندر، اور یہ امریکن کمپنی ہے. ٹھیک ہے، ہو از کرنٹ چیف جسٹس آف پاکستان. دوستو آپ بتائیے گا، ویسے جو اس دن ویڈیو بنا رہا ہوں اس کے مطابق جسٹس گلزار احمد ہے، اگر چینج ہے تو نیچے پلیز کمنٹس میں بتائیے گا. یہ 27th جو ہے چیف جسٹس ہیں. اور نیکسٹ کوشچن ہے ہو از کرنٹ منسٹر آف ہیومن رائٹس ان پاکستان، یہ مجھے آپ نے نیچے کمنٹس میں بتانا ہے کون ہے ان چاروں میں سے. ٹھیک ہے دوستو، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کر دیجیے گا، چینل سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کے اوپر ضرور کلک کریں. بہت محنت لگتی ہے، اتنی اچھی ویڈیو آپ نے کبھی کسی چینل کے اوپر نہیں دیکھی ہوگی، تو میں آپ کے لیے اتنی محنت کرتا ہوں. آپ چھوٹی سی ریکویسٹ ہے لائک کر دیجیے کریں، اور چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کے اوپر ضرور کلک کر لیا کریں. پاکستان کی سب سے اچھی ویب سائٹ جہاں پہ تمام طرح کے پاسٹ پیپر موجود ہیں، اس کا نام ہے testpoint.pk. اس ویب سائٹ کو ضرور وزٹ کریں.
پاسٹ پیپر کے اگر آپ کو چاہیے تو اس سے اچھی کوئی ویب سائٹ نہیں ہے، کیونکہ ڈیٹیل کے ساتھ اور ٹاپک کلیئر ہیں، اور جب تک ٹاپک کلیئر نہیں کرو گے اچھی تیاری نہیں ہو سکتی۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔